ਅੱਜ ਦੇ ਦਰਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਨਾਯਾਤ ਦਾ ਬਿਆਨ ਹੋਵੇਗਾ। ਜਿਨਾਯਾਤ ਆਂਦੇ ਨੇ ਮਿਸਾਲ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਤਲ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਸ ਦਾ ਬਦਲਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਬਾਹ ਵੱਢ ਲਈ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਉਂਗਲ ਵੱਢ ਲਈ ਹੈ, ਇਸ ਦਾ ਬਦਲਾ। पारा नंबर 2 सूरत बकरा के अंदर खालिक की कायनात मालिक समावात ने इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुल क़िसासु फिल क़त्ल अल हुर्रु बिल हुर्रि वल अब्दु बिल अब्दि वल उन्सा बिल उन्सा फमन उफिया लहू मिन अखीहि शैउन फइत्तिबाउन बिल व अदाउन इलैहि बिइहसान ज़ालिका तख़फ़ीफ़ुम मिन रब्बिकुम व रहमह फमन इअतदा बअद ज़ालिका फलहु अज़ाबुन अलीम वलकुम फिल क़िसासि हयातुन या उलिल अलबाबि लअल्लकुम तत्तक़ून। फरमाया ऐ ईमान वालो, किसास यानी जो ना हक कतल कीते गए ने ना इन्हां दा बदला लेना तुहाडे उत्ते फर्ज कीता गया। जिन्हां नूं ना हक कतल कीता गया ना इन्हां दा बदला लेना तुहाडे उत्ते फर्ज कीता गया। आजाद दे बदले आजाद, गुलाम दे बदले गुलाम, औरत दे बदले औरत। ते फरमाया जिस वास्ते उसके भाई की तरफों कुछ माफी होवे ते भलाई दा तकाजा करे और अच्छी तरह दे नाल उसनू अदा कर दे। मैं ये तुहाडे रब दे तरफों तुहाडे वास्ते आसानी है और तुहाडे उत्ते मेहरबानी है। हुण इस तो बाद जो ज्यादती करे उस वास्ते दर्दनाक आजाब है और तुहाडे वास्ते खून दा बदला लैण दे अंदर जिंदगी है। ऐ अकल वालो ताकि तुसी बचो। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहे हैं कि जदों किसी नूं कत्ल किया जाएगा, अगर आजाद बंदा कत्ल किया गया है तो उसका बदला जिहड़ा ना वो आजाद बंदा ही कत्ल किया जाएगा। अगर किसी गुलाम नूं कत्ल किया गया है तो उसके बदले गुलाम नूं कत्ल किया जाएगा। अगर किसी औरत नूं कत्ल किया गया है तो उसके बदले दे अंदर औरत नूं कत्ल किया जाए। फरमाया अगर तुहाडा भाई तुहानूं माफी दे दे, तुसी तकाजा करो उसको दो। फरमाया फिर उसकी दीयत जिहड़ी होंदी है ना, खून बहाई जिहड़ी होंदी ना, वो रकम तुसी अदा करोगे। और फरमाया जदों तुसी अदा कर दोगे उस तो बाद अगर कोई ज्यादती फिर करेगा, ये मामला यानी सुलह हो जाएगी। इस तो बाद अगर कोई ज्यादती करेगा तो अल्लाह ताला कुरान के अंदर इरशाद फरमा रहा है उसके वास्ते दर्दनाक अजाब। फरमाया फिर उसके वास्ते दर्दनाक आजाब है। और फरमाया तुहाडे वास्ते खून का बदला लैण दे अंदर जिंदगी है। फरमाया बेहतर यही है कि अगर किसी ने गलती दे नाल कीता है ਉਹਨੂੰ बजाय कतल करने दे ਉਹਦੇ ਕੋਲ दीयत वसूल करके ਉਹਨੂੰ माफ कर दिओ। अगर उन्हें गलती के तौर के उत्ते कीता है, कोई जाती मामलात नहीं सन अनजान, जिस तरह कोई गड्डी जा रही है कोई थले आ जाता है, इस तरह के मामलात अक्सर औकात हो जाते हैं। फरमाते ने बजाय खून बहान दे ਉਹਦੀ जिंदगी बख्श देना ये तुहाडे वास्ते बेहतर है। फरमाया ऐ अकल वालो ताकि तुसी बचो। और मजीद फरमाया वकतबना अलैहिम फीहा अन्नन नफ्स बिन्नफ्सी वल ऐना बिल ऐनी वल अनफा बिल अनफी वल उज़ुना बिल उज़ुनी वस्सिन्ना बिस्सिन्नि वल जुरूह क़िसास फमन तसद्दक़ बिही फहुव कफ़्फ़ारतुल लह वमन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाहु फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून। फरमाया असी तौरात दे अंदर इन्हां दे उत्ते वाजिब कीता है कि जान दे बदले जान, अख दे बदले अख, नक दे बदले नक, कन दे बदले कन, दंद दे बदले दंद और जख्म दे बदले फरमाया ए जख्म। फिर फरमाया जो माफ कर दे इस वास्ते गुनाह दा कफारा है और जो अल्लाह दे नाजिल कीते हुए हुक्म दे उत्ते अमल करे। अल्लाह दे नाजिल कीते पर हुक्म दे उत्ते अमल ना करे, फरमाया वही लोग जालिम ने। अगर अल्लाह तबारक व तआला दे फरमान दे मुताबिक असी जिंदगी बसर करांगे तो साडे वास्ते भलाई है। ते अल्लाह फरमा रहे हैं अगर साडे नाजिल करदा हुक्म दे मुताबिक अमल नहीं करोगे, जिहड़े नहीं करेंगे, फरमाया वही लोग जालिम ने। दसिया कि है कि जान दे बदले जान, यानी
مکمل قتل کیتا ہے تے اس نو مکمل قطع کے کیتا جائے گا۔ اگر اکھ کڈیے تے فرمایا اکھ دے بدلے اکھ ہوے گی، اگر نک وڈ لیا ہے تے فرمایا نک دے بدلے نک ہوے گا، اگر کن دے بدلے کن، اور فرمایا دند دے بدلے دند، اور فرمایا زخماں دا بھی بدلہ ہے۔ پھر فرمایا جو معاف کر دے تے اس واسطے گناہ دا کفارہ ہے۔ جڑا معاف کر دے گا، کسی نو چوٹ پہنچ گئی ہے، وہ آکھے کہ چلو کوئی نہیں، انہیں جان کے مینوں نہیں ماریا، میں اینو معاف کرنا، فرمایا اے اللہ گناہاں دا کفارہ کرے گا، یعنی اس دے اپنے گناہ معاف ہو جان گے، اس عمل دی خاطر اللہ تبارک و تعالی انہوں اس دا اجر دے گا۔ اور میں جڑا اللہ دے نازل کیتے حکم دے تے عمل نہ کرن نا، میں وہی لوگ ظالم نے۔ امام بخاری اپنی صحیح دے اندر ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو روایت کردے نے کہ انہوں نے فرمایا کہ بنی اسرائیل دے اندر قصاص دا حکم سی اور انہاں دی دیت نہیں سی، یعنی دیت نہیں سی۔ دیت دا مطلب ہے کوئی پیسے جو شریعت نے مقرر کیتے ہیں اس جان دے بدلے پیسے دے کے اس دی جان بخش دیتے۔ فرمایا تورات دے اندر جڑا گل بات سی نا، وہ صرف قصاص دے بدلے قصاص، بندہ قتل کیتے تے پھر بندہ ہی قتل کیتا جائے گا، اس دے ماں سوا دیت نہیں سی۔ تے اللہ تعالی نے اس امت واسطے فرمایا کتب علیکم القصاص فی القتل الی آخری۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماندے نے کہ افو وہی ہے کہ قتل دے اندر دیت قبول کرے، اور اتباع بالمعروف یہی ہے کہ بھلائی طلب کرے اور قاتل اچھی طرح ادا کر دے۔ اگر قتل جان بوجھ کے نہیں کیتا گیا، انجانے طور دے اتے ہو گیا، فرمایا اس دے واسطے بہتر یہ ہے کہ اس دی دیت ادا کیتی جائے، بجائے اس تے کہ وہ آخر کہ نہیں اس دے بدلے اینو قتل ہی کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ المائدہ کے اندر ارشاد فرمایا من اجل ذالک كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا۔ اور میں اس سبب دے کہ اسی بنی اسرائیل تے لکھ دیتا ہے کہ جس نے کوئی جان قتل کیتی بغیر جان دے بدلے یا زمین دے اندر فساد کیتے، تے فرمایا گویا اس نے اس سب لوگاں نو قتل کیتا جس نے ایک جان نو زندہ رکھیا، تے گویا انہیں سب انساناں نو ہی زندہ رکھیا۔ اس آیت دے اندر دسیا جا رہا ہے کہ اسی بنی اسرائیل نو یہ گل ضروری کیتی سی، فرض کیتی سی، ضروری سمجھائی سی کہ جس نے کوئی جان بغیر بدلے تو، یعنی اس کا کوئی قصور نہیں سی، انہیں قتل بھی نہیں سی کیتا، یعنی اس کی سزائے موت نہیں سی بندی، انج ہی انہوں مار دیتا گیا ہے، کوئی اس کا قصور ہی نہیں سی۔ فرمایا جڑا جان بغیر کسی بدلے دے جان نو قتل کرے گا یا زمین دے اندر فساد کرے گا، گویا اس نے اسی طرح یہ ایک قتل نہیں کیتا بلکہ سارے مومن مسلمانوں نو قتل کیتا بغیر وجہ تو۔ جنہیں ایک قتل کیتا اور اسی طرح یہ کہ جس طرح انہیں سب لوگوں نو قتل کیتا ہے، فرمایا جس نے ایک جان نو زندہ رکھیا، جس نے ایک جان نو زندہ رکھیا، گویا وہ اسی طرح یہ کہ جس طرح انہیں سب انساناں نو زندہ رکھیا۔ پیارے دوستو، نبی اکرم تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاموں، یہ قرآن پاک دیاں چند آیات مقدسہ سن جنہیں قتال اور قصاص تے متعلق سن کہ اگر اس طرح دا معاملہ پیش آ جاندہ ہے تو پھر سانوں کس طرح ورتنا چاہیے ہے۔ اگر انہیں قتل کیتا ہے جان بوجھ کے تو بہتر یہ ہے کہ اس نو قتل دے بدلے قتل کیتا جائے، اگر قتل ہو گیا ہے انجانے طور دے ہوتے، قرآن آندہ ہے بہتر یہ ہے کہ انہوں معاف کر دیتا جائے یا اس تے کولوں دیت وصول کر دی جائے، یہ سب تو بہترین ہے۔ نبی اکرم تاجدار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم دے غلاموں، دعائے خالق کائنات مالک ارض السماوات والارض اسی سارے نو عمل پیرا ہون دی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔